अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन, डॉक्टर शाहिद सिद्दीक़ जो है ना, इनके कत्ल के पीछे जो मुहर्रकात है ना, वो सारी मैं आज आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। इस मुकदमा कत्ल में जो है ना, इनका बेटा कयूम जो है वो इन्वॉल्व है। अब इस कयूम ने वलेंशिया टाउन के अंदर अपने एक दोस्त शहरयार को जो है ना, एक कोठी किराए पर लेकर दी थी। नाज़रीन, इस कोठी के अंदर जो है ना, ये डांस पार्टियाँ, वहाँ पे जो है ना बहुत उम्र के बच्चे जो है ना इसको मिलने के लिए आते थे। ये वहाँ पे जो है ना एक अच्छे खासे बजट में सारी पार्टी को मैनेज करता था। इस पार्टी के अंदर खाने पीने की अशिया के अलावा कोकीन, हेरोइन, आइस, गर्दा, शराब, बियर, इवन के हर वो नशा जो पाकिस्तान में अवेलेबल है उसको जो है ना इन्होंने भारी मिकदार में अपने पास रखा हुआ था। इसकी वजह ये थी कि आने वाले मेहमान और जो ख़वातीन इनको मिलने के लिए आती थीं, जिनका करैक्टर लूज़ होता था, उन पर एक अच्छा इम्प्रेशन जाए कि हम बहुत ज़्यादा करते धरते और लैंडलॉर्ड माँ बाप की औलाद हैं। अब नाज़रीन, इसमें अगली क्या सूरत हाल है, ये जो शहरयार है ना, जिसको कयूम, जो मकतूल डॉक्टर का बेटा था, जिसने सारा प्लान किया, ये उससे बात करता है कि मेरे फादर को जो है ना मर्डर करवा दें। आपने प्रोग्राम्स में देखा है कि इससे पहले भी 6 माह कबल वो अपने वालिद पे हमला करवा चुका है, जिसके बाद जो है उसका वालिद बच जाता है और वो ख़ुद ही बयान दे देता है कि ये फायरिंग पता नहीं किसी और पे हुई या गलती से हो गई, जिसकी वजह से वो मुकदमा भी तकरीबन खारिज हो जाता है। इसके अलावा प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उसके अंदर इमरान किश्वर जो DIG CI है ना, उन्होंने बताया कि इसने पहले अपने फादर को जहर देने की भी कोशिश की थी। ये सारी वो बात है जिसको DIG इमरान किश्वर CIA के जो है ना, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया। आप लोगों को पता है कि इस केस की तफ्तीश जो है ना, वो DIG CIA इमरान किश्वर ने जो है ना आफ्ताब अहमद फूलरवान जो SP हैं CIA के, उनके हैंड ओवर की हुई थी। उन्होंने ये तफ्तीश जो है आगे मोहम्मद अली भट्ट जो इकबाल टाउन सर्कल के DSP हैं, और मेरा ख्याल है कि इस वक्त जो है पूरे लाहौर के अंदर सबसे ज़्यादा एक्टिव जो है टीम वो मोहम्मद अली भट्ट साहब की है। इन्होंने इस केस में सारे हालात वाक़यात को देखा, मुलज़मान को मंजर आम पर लेकर आए। अब जो गिरफ़्तार मुलज़मान जो पुलिस की कस्टडी में है ना, उनकी तफसील मैं आपको ये बताता हूँ कि उन मुलज़मान में से जो है ना, एक का नाम शाहिद है, एक का नाम सज्जाद है, एक नवाजिश है। इन 3 अफराद ने जो है ना, आप यकीन करें, मिल के ये जो है ना इनके साथ साजबाज की, कयूम के साथ मुलाकात की, और इसके अलावा जो है ना शहरयार ने कयूम को इतना एतमाद में ले लिया हुआ था कि उसने इनको एडवांस जो है ना 15 से 20 लाख रुपया दे रखा था। और बकाया DIG CIA की जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस के मुताबिक 1 करोड़ और 30 लाख रुपए में इनकी डील हुई थी, जो कि बकाया पैसे इन्होंने अभी देने थे। अब कयूम जो है ना वो मौके पर भी मौजूद था, और आप देखें कितनी ज़बरदस्त बात आपको बताने लगा कि नमाज जनाजा भी इसने पढ़ाई। आपको याद होगा, मैंने कई प्रोग्राम्स में कहा है कि आइस एक ऐसा नशा है, ये करने के बाद ना, इसकी डोज लेने के बाद बंदा कोई भी काम कर सकता है। तो देखें, जो मैंने आपको एडवांस बताया था वही बात निकली। आज DIG CIA जो है ना, उन्होंने भी इस बात का एतराफ़ किया है कि वो कत्ल में मुलव्वस है। तो अगर वो बाप को मरवा सकता है, और आपको मैंने पहले बताया था कि आइस का नशा जो है ना कुछ भी करवा सकता है, तो मेरी बात उसके साथ जो है बिल्कुल मुशाबत कर गई। मेरी बात वही निकली जो मैं आपको एडवांस बताता हूँ। अब नाज़रीन, आपको मैं कुछ बातें जो है ना ऐसी बताने लगा हूँ जो बिल्कुल आप सुन के शशदर हो जाएंगे। ये जो तस्वीर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ना, इस तस्वीर के अंदर जो बंदा खड़ा है, इसका नाम है शाहिद मिट्ठू। ये जो है ना, यानी इसका असल नाम शाहिद है, लेकिन शेख मिट्ठू के नाम से जो है ना, ये बिहाड़ी के अंदर बहुत मशहूर है। ये बहुत बड़ा नशई है, ये कोकीन, हेरोइन और आइस का नशा करता है। इसका दूसरा भाई जो है ना, उसका नाम है शेख साजिद। ये जो शेख साजिद है ना, इसको शेख नोमी के नाम से जानते हैं, और ये सुनने में आया कि इसके ऊपर 100 से ज़्यादा गाड़ी चोरी करने के जो है ना मुकदमात दर्ज हैं, या ये इन मुकदमात यानी कि 100 FIR के अंदर जो है ना ये जेल में रह चुका हुआ है मुख्तलिफ औकात में। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि इसका एक मुकदमा मार था काशिफ उर्फ काशी पारा, यानी ज़ात है मेरे हिसाब से 12, जिसका ये ना नौजवान था और इसका नाम था काशी पारा। ये पुलिस मुकाबले में मारा गया हुआ है। शेख साजिद जो कि शहरयार का वालिद है, इसका नाम शेख नोमी है, उसका दोस्त है ये शेख बारा, जिसको बिहाड़ी पुलिस ने मुकाबले में मार दिया था।
یہ جو ہے نا اس کے شہریار کا چاچا شاہد اور ساجد، یہ جو ہے نا وہاڑی میں شرکی کالونی کے رہائشی ہیں، یعنی شہریار اس کا چاچا جو ہے شاہد شیخ، اور تیسرا اس کا جو چاچا شیخ ساجد ہے یعنی مٹھو، اور اس کا بھائی نومی، یہ دونوں بدنام زمانہ ہے وہاڑی کے اندر۔ ایک کار لفٹر ہے اور دوسرا منشیات کا عادی ہے، اور سننے میں ہے کہ یہ منشیات کا چھوٹا موٹا کاروبار بھی وہاں پہ کرتا تھا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اس مقدمے میں جو ہے نا ایک تو ڈاکٹر کا بیٹا قیوم انوالو ہو گیا، دوسرا اس کا دوست شہریار، تیسرا اس کا والد جو ہے نا نومی، یعنی کہ یہ بھی اس میں انوالو ہوا، اور اس کا بھائی جو ہے نا شیخ مٹھو، مین جو کردار ہے نا جو نشئی تھا، یہ بھی اس میں انوالو تھا۔ اب یہ جو شیخ نومی ہے نا، اس کی وائف نے ان کو گاڑی جو ہے نا وہ رینٹ پر لے کر دی تھی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے اپنی وائف کو بھی جو ہے نا بیچ میں انوالو کیا ہوا تھا۔ یہ ساری فیملی جو ہے نا کرمنل ریکارڈ رکھنے والی ہے۔ اب اس کے علاوہ یہ جو شہریار ہے یہ چھوٹے موٹے ٹک ٹاک بناتا تھا، اور اس کے علاوہ جو ہے نا اسٹیج ڈراموں پہ چھوٹے موٹے رول بھی کیا کرتا تھا۔ اس کو ایکٹنگ کا شوق تھا، لیکن ایکٹنگ کے شوق کے ساتھ جب اس نے بھاری مقدار میں نشے کرنے شروع کر دیے تو ان نشوں نے جو ہے نا یہ آئس کا کیا دھرا ہے۔ میں نے پہلے پروگرام میں بھی آپ کو یہی کہا تھا کہ اس میں جو بھی ہو نا آپ دیکھ لیجئے گا، آئس کا نشہ جو ہے نا کرنے کی وجہ سے انہوں نے اپنا والد مروایا ہے۔ شاید وہ کوئی اور نشہ کر لیتے تو اس طرح کی انٹیمپٹ نہ کر سکتے۔ ابھی تک جو ہے نا اس مقدمہ قتل میں جس خاتون کو شامل تفتیش کیا گیا تھا نا، اس کی حد تک جو ہے نا پولیس اس کے دیے ہوئے بیان سے مطمئن ہو گئی ہے، کیونکہ پولیس والے اس بات کو ماننے سے انکاری ہیں کہ یہ خاتون قتل کی پلاننگ میں کسی بھی سورس سے جو ہے نا کسی بھی اینگل سے انوالو نہیں پائی گئی، لہٰذا اس کی حد تک جو ہے نا تفتیش کو جو ہے گول کر دیا گیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی انوالومنٹ کسی بھی صورت جو ہے نا سامنے نہیں آ سکی۔ اب آپ دیکھیں کہ اس مقدمہ قتل میں جو ہے نا ڈاکٹر شاہد کا اپنا بیٹا جو ہے نا وہ قاتلوں کے ساتھ مل کر باپ کو مروا دیتا ہے۔ اب ناظرین ایسے کیسز میں یہ ہوتا ہے کہ اگر اس کی والدہ اور اس کا مدعی بھائی اگر اس کے حق میں بیان نہ دیں تو میں نہیں مانوں گا کہ یہ تختہ دار پہ لٹکنے سے جو ہے نا بچ سکے۔ اس کو لٹکنا پڑے گا اور ادارے اس کو لٹکا کے چھوڑیں گے، چونکہ ڈی آئی جی سی آئی نے واضح لفظوں میں کہا کہ ہم نے پروسیکیوشن کو مضبوط کرنا ہے۔ اگر ہم اس کے اوپر جو ہے نا کیس اور استغاثہ اتنا مضبوط بنائیں گے تو عدالتوں سے یہ نا بالکل ریلیف حاصل نہیں کر سکے گا۔ ایسے مرڈرز جو ہوتے ہیں نا ان میں پولیس بڑی منصفانہ جو ہے انکوائری کرتی ہے، اور آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ عمران کشور ہارڈ ورکر ہیں، اور اتنی بڑی ٹیم وہ جو ہے آفتاب پھولروان صاحب، محمد علی بٹ صاحب، میں نے آپ کو پہلے یہ کہا تھا کہ اس کیس کی تفتیش سی آئی اے کو دینی چاہیے، کیونکہ سی آئی اے جو ہوتی ہے نا ان کا انٹیروگیشن کرنے کا طریقہ کار ہی اور ہوتا ہے۔ تھانوں میں وہ تفتیش نہیں ہو سکتی جو سی آئی اے کرتی ہے، اور سی آئی اے کا ملزمان پہ ویسے ہی بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے۔ تو اس قتل میں جو ہے نا پوری فیملی شہریار کی، اس کا والد جو ہے نونی، اور اس کا جو چچا ہے مٹھو، اور اس کے علاوہ وہ جو ہے نونی کی بیوی یعنی شہریار کی والدہ، انہوں نے گاڑی لے کر دی ہے ان کو۔ تو آپ دیکھیں ناظرین کس طرح یہ بندر بانٹ کے چکر میں جو ہے نا انہوں نے قیمتی جان جو ہے اس کا ضیاع کر دیا۔ اب ناظرین ایک چیز اور آپ کو میں بتاتا ہوں، بڑے سوشل میڈیا پروگرامز میں لوگ بتا رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کی جو کمائی تھی نا پیور حرام کی تھی۔ مثال کے طور پہ یہ لوگوں کو بیرون ملک جانے کے لیے جو سرٹیفکیٹ دیتے تھے، جس کو کہ ہیلتھ سرٹیفکیٹ کہا جاتا ہے، یہ بیرون ملک جانے کے لیے 4 ہاسپٹلز کا مانا جاتا تھا، اور یہ چاروں ہاسپٹل جو ہے نا ڈاکٹر صاحب کی برانچیں تھیں۔ یعنی ان کی آمدن جو ہے نا لوگوں نے تو یہاں تک کہہ دیا ہے کہ ایک پیسہ بھی ان کے پاس حلال کا نہیں تھا۔ تو ناظرین آپ یہ دیکھیں حرام کا مال جو ہے نا دنیا سے کس طرح ان کو لے گیا، اور اگر واقعی ان کا پیسہ حرام کا تھا تو اولاد بھی آگے حلال کی نہ نکل سکی۔ اسی بچے کے ہاتھوں جس نے وہ حرام کا پیسہ کھایا، اس بچے کی اسی پیسے سے پرورش ہوئی، اس کی تعلیم، اس کا جو بھی اڑنا بچھونا جو تھا نا وہ سارا ڈاکٹر صاحب کے پیسے سے ہوا۔ اور لوگ یہ بتا رہے ہیں، بلکہ طوفان برپا ہو چکا ہوا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کی جو ہے نا کمائی حرام کی تھی، جس وجہ سے انہیں قبل از وقت دنیا کو چھوڑ کے جانا پڑا۔ یہاں پر میں جو ہوں نا آپ لوگوں کو ایک نصیحت کروں گا، میں نے کئی پروگرام میں آپ لوگوں کو بتایا کہ حرام کا مال جو ہوتا ہے نا وہ جاتے وقت آپ کا اصل زر بھی ساتھ لے جاتا ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو یہ ہضم نہیں ہوتا۔ تو آپ دیکھیں ڈاکٹر صاحب نے کتنی ان مچائی ہوگی، کتنے زیادہ پیسے لے کے لوگوں کو یہ میڈیکل کلیئر کرتے ہوں گے، مجبور لوگوں سے پیسہ لوٹتے ہوں گے، تو کیا نتیجہ نکلا؟ وہ دنیا سے چلے گئے، اور ان کا وہی بیٹا جو حرام کی کمائی سے پلا تھا وہ جیل چلا گیا، سارا گھر برباد ہو گیا۔ اس لیے کوشش یہ کریں کہ اگر آپ کے پاس کہیں سے حرام کا پیسہ آتا ہے نا وہ کسی غریب کو جو ہے نا دے دیں، تاکہ آپ کے آخرت میں جو ہے نا اعمال کی سزا آپ کو نہ مل سکے۔
اگر اس مال کو آپ کھائیں گے یا اپنے ذاتی مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں، ہوتا ہے نا کہ کہیں پہ آپ کو کوئی ایسا چانس لگ گیا کہ آپ کے ہاتھ کے جو ہے نا اپھل کا مال آ گیا ہے، تو میری بات یاد رکھیے گا، اپھل کا مال جس طرح آتا ہے نا اسی طرح اصل زر کو بھی ساتھ لے کے چلا جاتا ہے۔ اپنے بچوں کو حرام روزی مت کھلائیں، کیونکہ اس کا انجام اچھا نہیں ہوتا۔ منشیات کی کمائی، اس طرح کی غریبوں کا لوٹا ہوا مال یہ ہضم نہیں ہو سکتا۔ آپ یقین کیجئے گا اگر یہ مال ہضم ہوتا تو شاید دنیا میں سب سے زیادہ ظالم آدمی میں ہوتا۔ بد دعاؤں کا پیسہ جو ہے انسان کو ہضم نہیں ہو سکتا، ہمارا پیسہ جائز تھا، اور شاید اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے نا معاف کر دیا، جو آج ہم دنیا کو نصیحتیں کر رہے ہیں۔ یہ ساری چیزیں میں نے زندگی میں دیکھی ہیں، ایسے بے شمار واقعات دیکھے ہوئے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ میرے بچے ایسے واقعات کو دیکھنے کے بعد اور میری باتوں کو سننے کے بعد اپنا قبلہ درست کر لیں، کیونکہ اگر میری باتیں سننے کے بعد بھی انہوں نے اپنا قبلہ درست نہ کیا تو قبر یا جیل ان کا جو ہے انتظار کر رہی ہے۔ پروگرام کے بارے میں آپ فیڈ بیک دیجیے گا اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی۔ پاکستان زندہ باد۔